أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم، السلام عليكم ورحمة الله. ناظرین اکرام، آج میں جس ویڈیو کے ساتھ حاضر ہوں یہ بہت ضروری تھی، کیونکہ اس ہر شخص کو اس دور میں یہ مسئلہ ہے کہ میرے نام کا پتھر کیا ہے اور میرے نام کا برج کیا ہے. اس سے پہلے ویڈیو میں یہ بتا چکا ہوں کہ نام کا برج اور ستارہ کیا ہے. آج میں یہ بتا رہا ہوں کہ نام کا پہلا حرف جو ہے اسے اس کا برج کون سا ہے اور وہ کون سا پتھر پہن سکتا ہے. کیونکہ یہ پتھر پہننے کے کیا فوائد ہیں اور اس کے بارے میں تو ایک الگ سی ویڈیو بنے تو پھر جا کے بات کلیئر ہوگی، کیونکہ پتھر پہننا بھی یہ سنت ہے اور اس کے قرآن میں ذکر ہے اور اس کے بہت سے فوائد ہیں. اللہ کریم نے کوئی بھی چیز دنیا میں ویسے ہی نہیں دے رکھی، اس پہ کوئی نہ کوئی مقصد ہے. تو کسی بھی شخص کے نام کا پہلا حرف اگر الف ہے، عین نام یا ہے، یعنی الف سے مراد ہے کہ ایجاد ہے، عین سے جیسے عثمان ہے، اسی طرح ان لوگوں کے لیے جو ان کا جو برج ہے وہ حمل ہے اور جو پتھر ہے وہ ہیرا یا کوت اور پکھراج ہے. اگر نام کا پہلا حرف با یا واو میں سے ہے تو اس کا برج سور ہوگا اور پتھر اس کا زمرد، لاجورد اور نیلم ہے. اسی طرح نام کا پہلا حرف اگر خوف ہے اور یا کاف ہے تو اس کا برج جوزہ ہے اور پتھر اس کا زبرجد، حقیق، زمرد یا پخراج میں سے ہوگا. اگر نام کا پہلا ہا یا دو آنکھوں والی ہے یا ہا سے ہے تو اس کا برج سرطان ہے اور پتھر اس کا موتی، زمرد، پخراج اور حقیق میں سے ہے. نام کا پہلا حرف اگر میم سے ہے تو اس کا برج اسد ہوگا اور اس کا پتھر ہوگا ہیرا، لال اور پخراج. اگر نام کا پہلا حرف پے یا غین، غین سے جیسے غنی ہے اس طرح، اور برج اس کا ہوگا سملا اور پتھر ہوگا اس کا موتی، زمرد، نیلم یا ہیرا. اگر نام کا پہلا حرف تا یعنی تے، ٹے اور را اور توا میں سے ہے اور اس کا برج میزان ہوگا اور پتھر اس کا ہوگا الماس، زمرد، سنگ دودیا. نام کا پہلا حرف اگر نون ہے سے زے، زال، زا اور زوئے اور زواد میں سے ہے تو اس کا برج ہوگا عقرب اور پتھر اس کا ہوگا فیروزہ، موتی لال اور حقیق. اگر نام کا پہلا حرف فے ہے اس کا برج کوس ہوگا اور اس کا پتھر ہوگا نیلم، فیروزہ اور ہیرا. اگر نام کا پہلا حرف جیم جیسے جنید ہے، خے اور جیسے گاف ہے، گولو وغیرہ، تو اس کا برج ہوگا جدی اور اس کا پتھر ہوگا یاقوت، فیروزہ، پنا اور الماس. اسی طرح نام کا پہلا حرف اگر سین سے شروع ہوتا ہے نام، یا شین سے، یا سواد سے، یا سے سے، تو اس کا برج ہوگا دلو اور پتھر اس کا ہوگا نیلم، پخراج اور حجر القمر. یہ ایک بہت ضروری تھا کہ ہر شخص کو یہ معلوم ہو کہ اس کے نام کے حساب سے کون سا پتھر ہے. تو برج اور ستارے کے بارے میں بتا چکا ہوں، انشاءاللہ نیکسٹ میں یہ بتاؤں گا کہ کس دن یہ پتھر پہنا جائے. بہتر یہ ہوتا ہے کہ جس دن جو اس کا ستارہ ہے اور ستارے کا جو دن ہے اس دن وہ پہنے. تو یہ ویڈیو لمبی ہو جائے گی، لہٰذا اس میں مختصر یہیں پہ اختتام کرتا ہوں. امید کرتا ہوں آپ کو یہ بہت پسند آئے گی. آپ اسی کے ساتھ آپ سے اجازت چاہتا ہوں، پلیز اس ویڈیو کو اپنے دوستوں کے ساتھ شیئر ضرور کریں اور ہمارے چینل کو سبسکرائب کریں. اسی کے ساتھ اجازت دیں، بہت بہت شکریہ، اللہ حافظ.